بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی چینل کے حال، آپ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے، خوش رکھے، ہنستے مسکراتے رہیے گا. گائز، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز روزے والی زندگی عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنا ہی محتاج رکھے، کسی اور کو محتاج نہ کرے. گائز، آج کی ویڈیو میں بہت ہی اچھی کلیکشن لے کے آئے ہیں. بہت ہی زبردست، بیوٹیفل. جرسی ہیں، کروچٹ میں جرسی ہیں. بہت ہی زبردست سواٹر ہیں کروچٹ میں. بیوٹیفل ہیں، ون بائی ون ہے. گائز انجوائے کرتے رہیے گا ہماری ویڈیو کو، ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک انجوائے کرتے رہیے گا. اور آتے رہیے گا ہمارے چینل میں لیٹسٹ فیشن پر، ہر طرح کی ویڈیوز آپ کو ملیں گی نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ. گائز، ہماری ویڈیو اپنے فیملی ممبرز اور اپنے فرینڈ سے ضرور شیئر کیجیے گا. بہت ہی بیوٹیفل کروچٹ سواٹر ہیں، بہت ہی یونیک سے ہیں. گائز، اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. ہماری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، تاکہ آنے والی ویڈیو ہم آپ کی چوائس کے مطابق لا سکیں. گائز، ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.